علیکم. ایک منفرد انداز کے پروگرام انتساب اور کتاب کے ساتھ میں ہوں امتیاز احمد قریشی. آج ہم نے جو کتاب منتخب کی ہے اس کا عنوان ہے چاک سے اترے وجود. شاعر ہیں شہزاد نیت. اس پروگرام میں ہم آپ کو کتاب کے انتساب سے متعلق بتائیں گے. جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ ہر مصنف اپنی کتاب کا انتساب اپنی خواہش مطابق تحریر کرتا ہے اور ہر انتساب کی اپنی دلچسپی اور اہمیت ہوتی ہے. آئیے دیکھتے ہیں کتاب. شہزاد نیر صاحب نے انتساب میں کیا تحریر کیا ہے آئیے دیکھتے ہیں. ان خوابوں بھری آنکھوں کے نام جو محبت میں جینے کی راہ دیکھتی ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے. اللہ حافظ.